वेलकम बैक नाज़रीन। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको पता है कि अमन दुश्मनों के खिलाफ ऑपरेशन पाक फौज के 2 जवान फर्ज की राह में कुर्बान हो गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा के जिला टांक, DI खान और कोटकली जनूबी वजीरिस्तान में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पर ऑपरेशन किया। इस दौरान फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्द मारे गए जबकि 3 को गिरफ्तार भी कर लिया गया। ऑपरेशन के दौरान 2 जवान भी शहीद हुए। शहीद होने वालों में सिपाही फरीदुल्ला और सिपाही शोएब हसन शामिल हैं। दहशतगर्दों के कब्जे से भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया है। DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने 2 टोक अल्फाज में नवाज शरीफ के साथ डील की बातों को बेबुनियाद और कयास आराइयों पर मबनी करार दे दिया। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल उठाया कि डील कौन कर रहा है। जो लोग डील की बातें कर रहे हैं उन्हीं से इसकी तफसीलात भी पूछें। इस्टेब्लिशमेंट को सियासी मामला से दूर रखें। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में कोई मसला नहीं। मुसल्लह अफवाज हुकूमती अहकामात के मुताबिक काम करती हैं। माजी में भी अब भी हुकूमत अवाम और फौज के दरमियान खलीज पैदा करने की कोशिशें करने वाले नाकाम होंगे। किसी भी मुसल्लह फर्द या फिर गिरोह को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं। ताकत का इस्तेमाल सिर्फ रियासत का इख्तियार है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से भी क़यास आराइयों से गुरेज किया जाना चाहिए। ये सब स्पेकुलेशन है, कयास आ रही हैं, इसको मैं बेसलेस स्पेकुलेशन। अगर कोई इस तरह की बात कर रहा है डील की या किसी, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि उन्हीं से सवाल करें कि कौन कर रहा है डील, प्रकार क्या है, व्हाट इज द एविडेंस। दिस इज ऑल एब्सोल्युटली बेसलेस स्पेकुलेशन। जितना कम इस पे बहस की जाए, जितना कम डिस्कस किया जाए, उतना हमारे मुल्क में फायदे में बेहतर है। सिविल मिलिट्री रिलेशन की बात की, अल्हम्दुलिल्लाह कोई उसमें मसला नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस्टेब्लिशमेंट को इस बहस से बाहर रखें। जितना आप इस चीज़ को बहस में लेके आएंगे उतना आप इसको अंदर खींचेंगे। तो हमें इस चीज़ से बाहर रखें, इदारे को इस चीज़ से बाहर रखें और इसके ऊपर बहस मत करें। पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर बैठे वो लोग जो हाफ ट्रूथ्स, फेक न्यूज़, पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने की कोशिशों में हमदन मसरूफ़, ये लोग पहले भी नाकाम हुए थे और आइंदा भी नाकाम होंगे। किसी भी मुसल्लह फर्द या ग्रोह को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ताकत का इस्तेमाल सिर्फ रियासत का इस्तेहकाक है और इस हवाले से किसी को भी कोई रियायत नहीं दी जाती। पाक फौज के तर्जमान ने कहा है कि कलअदम TTP के साथ सीज फायर ख़त्म हो चुका है, अब ऑपरेशन हो रहा है। कलअदम TTP में अंदरूनी इख्तलाफात भी हैं। अफगान हुकूमत के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। अफगान हुकूमत को कहा है कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। कलअदम TTP नॉन स्टेट एक्टर है और इनके कई हमले नाकाम बना दिए। पाक अफगान सरहद पर बाढ़ का मकसद लोगों को तकसीम करना नहीं बल्कि इन्हें महफूज बनाना है। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल संगीन इंसानी अलमियत से जन्म दे सकती है। DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने भारत को पैगाम दिया है कि मुसल्लह अफवाज किसी भी किस्म के खतरे का मुकाबला करने के लिए हर तरह से तैयार हैं। भारत ने खित्ते का अमन दाव पर लगा दिया है। वो दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए नाकाम प्रोपेगेंडा कर रहा है। कश्मीर का बदतरीन मुहासरा जारी है। बलोचिस्तान में दुश्मन की CPAC को नुकसान पहुँचाने की तमाम कोशिशें नाकाम बना दी गई हैं। शदीद बारिशों के बाद जिला गवादर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। गवादर, केश और बलंगोर को आफत ज़दा करार दे दिया गया है। शमन, गवादर और पसनी समेत मुतादिद अजला में राबिता सड़कें बह गई हैं और मकानात गिर गए हैं। मुतासरा इलाकों में पाक फौज की इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में 2 रोज़ से बरसते बादलों ने तबाही मचा दी है। शमन, गवादर और पसनी समेत मुतादिद अजला में राबिता सड़कें बह गईं, बंद भी टूट गए। इस्तिलाबी रेला गाड़ियाँ बहा कर ले गया, मकानात मुनहदिम हो गए। मुतासरा इलाकों में पाक फौज की इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद जाँ बहक हो गए। आइंदा 2 रोज़ के दौरान पिशावर, रावलपिंडी, गुजरांवाला, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान और सरगोदा में मज़ीद बारिशों से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने का खदशा है। बादल बरसने वाला मगरबी हवाओं का नया सिस्टम बलोचिस्तान में दाखिल हो गया, जिससे कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश मुतवक्के है। शहर कायद में मौसम की क्या सूरत हाल है, इस हवाले से हमें बता रहे हैं मोहम्मद हमाद।
جی دیکھیں بالکل بلوچستان سے داخل ہونے والی ہواؤں کے بعد جو ہے کراچی میں سردی کی شدت میں کافی حد تک اضافہ ہوا ہے۔ اس وقت جو ہے ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، جس کے باعث محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے کہ کراچی میں مزید سردی بڑھے گی، جبکہ صبح سویرے جو ہے بارش کی پیشن گوئی بھی کی گئی ہے کہ آج صبح سویرے کسی وقت بھی جو ہے کراچی میں بارش ہو سکتی ہے، جس کے بعد کراچی میں مزید جو ہے وہ سردی بڑھ جائے گی۔ اس وقت جو ہے درجہ حرارت وہ 18 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 22 سینٹی گریڈ جانے کا امکان ہے، اور کم سے کم جو ہے وہ 12 سینٹی گریڈ درجہ حرارت ریکارڈ کیا جانے کا امکان ہے، جبکہ شمال مغرب سے جو چلنے والی جو ہوائیں ہیں وہ 24 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 68% ہے۔ ابھی صبح سویرے جو ہے کراچی میں بارش کی پیشن گوئی کی ہے، جو رات تک وقفے وقفے سے جاری رہے گی۔ اگر ہم بات کریں دوسرے شہروں کی، جن میں اندرونی سندھ ہے، جن میں حیدرآباد، سکر، میرپور خاص، ٹنڈولا یار، ٹنڈو آدم، اور یہ وہ شہر ہیں جہاں پر جو ہے کراچی آج جو ہے بارش کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوگا، جو رات گئے تک جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ کراچی میں ہونے والی جو بارش ہے وہ وقفے وقفے سے آج دن میں اور رات میں جاری رہے گی۔ جی آج تیسرے روز بھی لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں پر ہلکی تو کہیں پر تیز بارش جاری ہے۔ اس حوالے سے بتا رہے ہیں لاہور سے عمران یوسف۔ جی بالکل، آج تیسرے روز بھی شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ سلسلہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 3 روز تک بھی جاری رہے گا۔ ان بارشوں کی وجہ سے جو ہے خشک سردی سے جو ہے چھٹکارا جو ہے مل چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دھند اور سموگ میں بھی اچھا خاصا جو ہے وہ کمی اس میں واقع ہو رہی ہے۔ ایک طرف دھند اور سموگ میں خاتمہ نظر آیا، دوسری طرف ان بارشوں کی وجہ سے سڑکوں پر جو ہے پانی کھڑا ہو چکا ہے، زیر آب آ چکی ہیں، شہریوں کو خاصی مشکلات کا سامنا ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ جو بارشوں کا سلسلہ ہے یہ آئندہ 3 سے 4 روز تک جاری رہے گا۔ دوسری طرف انہوں نے درجہ حرارت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 12 سینٹی گریڈ بتایا جا رہا ہے، کم از کم 8 سینٹی گریڈ جو ہے درجہ حرارت بتایا جا رہا ہے۔ جی راجن پور کے مختلف علاقوں میں کئی گھنٹوں سے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش سے زرعی علاقوں میں فصلیں تباہ ہو رہی ہیں اور بڑے منفی اثرات پڑ رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں عطا محمد سے۔ جی عطا محمد۔ ہاں جی بالکل، جو ہے رات سے ہی بارش برسانے والا جو سسٹم ہے وہ راجن پور کی حدود میں داخل ہو چکا ہے، جبکہ راجن پور کا 90% جو علاقہ ہے وہ زیر کاشت ہے۔ اب ہم جو ہے یہ جاننے کی کوشش کریں گے جو آنے والا جو بارشوں کا جو سسٹم ہے کیا وہ راجن پور کے جو زمینی پیداوار ہے اس میں فائدہ پہنچائے گی یا اس پر جو ہے منفی اثرات پڑ سکتے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت محمد آصف موجود ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ بہت فائدہ مند ہوگا۔ یہ جو موجودہ بارشیں ہیں یہ فصل کے لیے بہترین ہے، اس سے ہر فصل کو گندم کے علاوہ دوسری فصلات کو بھی بہترین فائدہ ہوگا۔ ہاں جی بالکل، جو ہے ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ گندم کے ساتھ ساتھ دیگر جو فصلیں ہیں ان بارشوں کی وجہ سے ان کو جو ہے فائدہ پہنچے گا، جبکہ یہ موسمی بارشیں ہیں، اور جبکہ دوسری جانب محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا ہے کہ جو راجن پور کی حدود میں داخل ہونے والے بارشوں کا جو سسٹم ہے وہ آئندہ 2 سے 3 روز تک اسی طرح ہی جاری رہنے کے امکانات ہیں۔ راجن پور سے ہمارے ساتھ موجود تھے جو کہ ہمیں بتا رہے تھے کہ راجن پور میں بھی اسی طریقے سے دھند اور بارشوں کی وجہ سے وہاں پر جو فصلوں کا نقصان ہو رہا ہے اور اس کی وجہ سے کافی منفی اثرات پاکستان میں کورونا سے مزید 5 مریض انتقال کر گئے۔ اموات کی تعداد 28,955 ہو گئی۔ 636 مریضوں کی حالت تشویشناک۔ 24 گھنٹوں کے دوران 1085 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ 26,585 افراد کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ مثبت کیسز کی شرح 2.23% رہی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 12,99,848 تک جا پہنچی ہے۔ فورن فنڈنگ کے معاملے پر اندرونی کہانی کیا ہے یہ حقیقت تو عوام کو معلوم نہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ وزیراعظم مریم نواز اور بلاول بھٹو نے ٹویٹر کا مورچہ سنبھال رکھا ہے۔ سرد موسم میں کبھی ایک کا ٹویٹ تو کبھی دوسرے کا، تنقید کی تمام حدیں عبور کرتے ہوئے ایک دوسرے پر لفظی وار کر رہے ہیں۔ سیاست کا میدان، ٹویٹر تیر اور ہیش ٹیگ کمال، آمنے سامنے مریم نواز، بلاول بھٹو اور عمران خان۔ بھول بیٹھے مہنگائی اور گیس کا عوامی رونا، طاق طاق کا لفظی وار ہی بن گیا اوڑھنا بچھونا۔ فورن فنڈ ٹرینڈ پر آتے ہی وزیراعظم کا ٹویٹ آیا کہ اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی فنڈنگ کی جانچ پڑتال کب ہوگی تاکہ قوم قومی قیمت پر احسانات کے بدلے بھتہ خوری کے درمیان فرق دیکھ سکے۔ پھر مریم نواز نے وزیراعظم کو للکارا کہ تیار ہو جاؤ، حساب کا وقت آن پہنچا۔ اتنے سال فرار اختیار
اختیار کرتے رہے اور رپورٹ جاری نہ کرنے کی منتیں کرتے رہے. جواب دینا پڑا تو سوچو کیا انجام ہوگا. آپ نے چوری اور فراڈ کیا. صادق اور امین جیسے الفاظ کے مجرم ہیں. پاگل سمجھ رکھا ہے لوگوں کو کہ جو بولو گے مان جائیں گے. ایسے میں بلاول کہاں پیچھے رہنے والے تھے. موبائل سنبھالا اور لکھ ڈالا فارن فنڈنگ پر رپورٹ, پی ٹی آئی پر گھرونا فرد جرم. اس سے منافقت کا پردہ بھی چاک ہو گیا ہے. اقتدار کے بعد ان کی آمدنی میں 50 گنا سے زائد کا اضافہ ہوا. پاکستان غریب تر ہو گیا مگر عمران امیر تر ہو گیا. تمام سیاستدانوں کی کرپشن جمع کریں تو بھی عمران خان سے کم ہے. مولانا فضل الرحمان کا الزام. کہتے ہیں کہ تحریک انصاف فارن فنڈنگ میں بے نقاب ہو گئی ہے. بتایا جائے کہ کن تنظیموں نے پی ٹی آئی کو فنڈنگ کر کے کیا کیا مقاصد حاصل کیے. عمران خان عالمی طاقتوں کا مہرہ سچ ثابت ہو گیا. سربراہ پی ڈی ایم کے مطابق استعفوں کا معاملہ اوپن بھی ہے اور نہیں بھی. حکومت کے خلاف آخری حد تک جائیں گے. آپ نے کتنے اکاؤنٹ چھپائے ہیں وہ حساب دکھایا جائے گا. تنکے کے اوپر سزا دی جاتی ہے اور یہاں پر شاطیر جو ہے ان کے آنکھوں میں پڑے ہوئے ہیں اور اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی جائے گی. آج پتہ چلا کہ سارے سیاستدانوں کی کرپشن کو اکٹھا کر کے عمران خان کی کرپشن کے 10ویں 20ویں حصے تک بھی نہیں پہنچ سکتی. اللہ گھر بیٹھے بیٹھے تمہیں رسوا کر. اس کا تو پورا ٹبر چور ہے. اب پتہ چلا یا نہیں کہ ملک جو ہے وہ کسی کی ذات کی موڈ پر, اس کی ایما پر نہیں چلنا چاہیے. یہ ملک آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہیے. سو کالڈ جو ہماری جمہوری قوتیں ہیں, جو جمہوری پارٹیاں, ان کے جو وزراء اعلیٰ ہیں, وہ ان اختیارات اور وسائل کو وفاق سے لے کر نیچے نہیں دے رہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے فارن فنڈنگ کا کوئی جواب نہیں دیا. نون لیگ نے 9 اکاؤنٹس چھپائے. 62 ارب کی رقم آئی اور پی پی نے بھی متعدد اکاؤنٹس چھپائے. وزیر مملکت فاروق حبیب نے بھی مخالفین کو نشانے پر لے لیا. کہتے ہیں کہ تحریک انصاف نے کسی ممنوعہ ذرائع سے پیسے نہیں لیے. پہلی بار پولیٹیکل فنڈ ریزنگ کا تصور دیا. نون لیگ پی پی دوسروں کے بجائے اپنے خفیہ اکاؤنٹس کے بارے میں بتائیں. الیکشن کمیشن دونوں جماعتوں سے حساب لے. حکومت اپنے کام درست طریقے سے پیش نہیں کر سکی. کرپٹ لوگوں کو سزا دلانے میں کامیاب نہیں ہوئے. وزیر داخلہ شیخ رشید کا اعتراف. کہتے ہیں کہ اپوزیشن رہنماؤں نے ملک کی دولت باہر لے جا کر قوم کی زندگی کو مشکل بنا دیا. وزیر اعظم معیشت کو بحران سے نکالنے کی جدوجہد کر رہے ہیں. اپوزیشن والے عقل کو ہاتھ ماریں. رکاوٹیں کھڑی کی گئیں تو اپوزیشن کو مشکل ہوگی. پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس چیئرمین ساجد احمد بھٹی کی زیر صدارت ہوا, جس میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی گوجرانوالا اور گجرات کے آڈٹ اعتراضات کا جائزہ لیا گیا. چیئرمین پی اے سی نے کہا ہے کہ تمام ادارے پی اے سی کو جواب دہ ہیں. کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں. فوری خریداری کے لیے قواعد و ضوابط پر عمل کرنا ہوگا. چیئرمین ساجد احمد بھٹی نے کہا کہ ڈسٹرکٹ اتھارٹی رولز کے مطابق 10,000 سے زیادہ کی خریداری ٹینڈر کے بغیر نہیں کی جا سکتی, جبکہ نئی پوسٹوں کی تخلیق فائنانس ڈپارٹمنٹ کی منظوری کے بغیر نہیں ہو سکتی. انہوں نے سیکرٹری ہیلتھ کو ہدایت دیتے ہوئے کہا ہے کہ پہلے رولز کی خلاف ورزی ہوتی رہی ہے اور آڈٹ پیراز بنتے رہے ہیں, لیکن آپ اس پریکٹس کو روکیں. سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو محکمانہ کارکردگی بہتر کرنے کی یقین دہانی کروائی. اجلاس میں سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری عمران سکندر بلوچ, ڈائریکٹر جنرل آڈٹ ساجد علی ندیم کے علاوہ پنجاب اسمبلی کے ڈی جی پارلیمانی امور عنایت اللہ اور اسپیشل سیکرٹری علی عمران رضوی نے بھی شرکت کی. جماعت اسلامی کے سابق امیر قاضی حسین احمد کو دنیا سے رخصت ہوئے 9 برس بیت گئے. قاضی حسین احمد 4 بار جماعت اسلامی پاکستان کے امیر رہے. دیکھیے لاہور سے شیخ عمر دراز کی یہ رپورٹ. قاضی حسین احمد 1938 میں ضلع نوشہرہ کے گاؤں کاکا صاحب میں ممتاز عالم دین عبدالرؤوف کے ہاں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم گھر سے, اسلامیہ کالج پشاور سے گریجویشن اور جغرافیہ میں ایم ایس سی پشاور یونیورسٹی سے کیا. 1970 میں جماعت اسلامی کے رکن, 1978 میں سیکرٹری جنرل بنے اور 1987 میں پہلی بار جماعت اسلامی کے امیر منتخب ہوئے. قاضی حسین احمد متعدد بار سینٹ اور قومی اسمبلی کے رکن بھی منتخب ہوئے. عوام کے حقوق کی جدوجہد کے لیے ان کا نعرہ ظالموں قاضی آ رہا ہے بہت مشہور ہوا. امیر جماعت اسلامی سراج الحق اور جنرل سیکرٹری امیر العظیم نے قاضی حسین احمد کی 9ویں برسی پر انہیں شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا. قاضی حسین احمد صاحب پاکستان میں ایک انقلابی قائد تھے.
जिनका बुनियादी मकसद इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम नाफिज करना था और पाकिस्तान को एक इस्लामी और फलाही रियासत बनाना था। उन्होंने मुल्क के मसाइल हल नहीं किए बल्कि आम गरीब लोगों के लिए रात दिन उन्होंने जद्दोजहद की। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतों में आला मुकाम अता फरमाए। काजी हुसैन अहमद मुत्तहिदा मजलिस अमल और मिली यकजहती काउंसिल के रूह रवां भी रहे। अमरीकी हमलों और यूरोप में गुस्सा खाना खाकों के खिलाफ एहतजाज की पादाश में कैदो बंद की सोबतें भी बर्दाश्त की। आपसे जुदा होने का जी नहीं चाहता अजीजों, आपका भी जी नहीं चाहता, मेरा भी जी नहीं चाहता, लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत में इकट्ठे होंगे। अल्लाह ताला के रहमत के साए में जन्नत में इंशाअल्लाह सबसे मुलाकात होगी। काजी हुसैन अहमद बुखार और सांस की तकलीफ में मुब्तला हुए 5 और 6 जनवरी 2013 के दरमियानी शब खालिक हकीकी से जा मिले। शेख उमर दराज, नियो न्यूज़। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में यंग डॉक्टर्स ने हुकूमती पॉलिसीज़ के खिलाफ फिर सड़कों पर निकलने की धमकी दे दी। यंग डॉक्टर्स ने MTI एक्ट को नाकाम और डॉक्टर्स के खिलाफ हुकूमती इकदाम को मुस्तरद कर दिया। पेशावर से जमील खान की ये रिपोर्ट। पेशावर प्रेस क्लब में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की हुकूमत की हेल्थ पॉलिसी पर शदीद तनकीद। एसोसिएशन तर्जुमान डॉक्टर फैसल बारगज़ई ने सेहत इंसाफ कार्ड और कोरोना फंड के ऑडिट का मुतालबा कर दिया। हमारी जो अस्पताल है उसकी ग्राउंड रियलिटी आप लोग देख ले तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ग्राउंड पे तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हमारे हेल्थ मिनिस्टर साहब माशाल्लाह वो व्हाट्सएप और ट्विटर पे बहुत अच्छी तरह हमारे अस्पतालों को चला रहे हैं। यंग डॉक्टर्स के मुताबिक हुकूमत की नाकिस हेल्थ पॉलिसियों से खैबर पख्तूनख्वा की बड़ी अस्पतालों से सीनियर डॉक्टर्स जा रहे हैं। हुकूमत अवाम को बेवकूफ़ बना रही है। वो उनको ये कह देते हैं कि आपके सेहत कार्ड में हमने 7 लाख रुपए डाल दिए, ठीक है, आप लोग यकीन कर हॉस्पिटल में जाए कि सेहत कार्ड पे कितने ऑपरेशन हो रहे हैं, सारे गलत ऑपरेशन हो रहे हैं, इंडिकेटेड नहीं होते, ये लोग कर लेते। अब ये कहाँ से कौन कर रहा है, कहाँ पे हो रहे, हमारे पास भी रिकॉर्ड है, लेकिन हम तो इन्वेस्टिगेट तो नहीं कर सकते, ये तो हुकूमत इदारों का काम है। एसोसिएशन के नुमाइंदों ने इडहाक डॉक्टर्स को मुस्तकिल न करने की सूरत में हड़ताल की धमकी भी दी। कहा आइंदा आम इंतखाबात में घर घर पैगाम देंगे कि जिन लोगों ने सेहत का निज़ाम तबाह किया अवाम इन्हें उठ न दे। कैमरामैन दोस्त मोहम्मद के साथ जमील खान, नियो न्यूज़, पेशावर। नारावल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में सहूलियात का फुकदान। इंतजामिया की मुबैना लापरवाही से एमरजेंसी की सूरत में एम्बुलेंस नाकारा हो चुकी है। मज़ीद जानते हैं माजिद भट्ट से। जी माजिद भट्ट। इस वक्त हम मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नारोवाल में, जो 350 बेड पे मुश्तमिल है, जहां सहूलियत का फकदान है। मरीज़ों के लिए अहम सहूलत एम्बुलेंस है जो इंतहाई ख़राब हालत में है। हमारे ज़रा के मुताबिक 6 के करीब एम्बुलेंस हैं, जिनमें से एक चलती है, बाकी सब ख़राब हैं। मरीज़ों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मरीज़ों और शहरियों ने अदम सहूलियत पर वज़ीर पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। शहर में गरम गरम और चटपटे खानों से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए फूड स्टेट पहुंच गए हैं। कोई कबाब, कोई मछली और कोई बोंग पाई पर हाथ साफ करने लगा है। देखिए पेशावर से शाहिद खान की ये रिपोर्ट। पेशावर पर अब्र करम की बरसात, यकबस्ता हवाओं ने सर्दी की शिद्दत और बढ़ा दी। शहरियों को भी गर्मा गर्म और चटपटे खानों से लुत्फ़अंदोज़ होने का बहाना मिल गया। शहरियों की फूड स्ट्रीट में भीड़ लग गई। हलवा पूड़ी लेने हैं, कोई पकौड़े लेने आया है, कोई समोसे लेने आया है। मौसम के लिहाज से हम ये चीज़ें खा रहे हैं और एंजॉयमेंट कर रहे हैं। सुबह का आगाज सिरिपाई के नाश्ते से किया, दोपहर हुई तो कोई मछली तो कोई कबाब पर हाथ साफ करने लगा। कहते हैं बारिश में गर्मा गर्म खानों का मजा ही कुछ और होता है। बहुत से लोगों का यही ख्याल होता है कि हम जल्दी आ जाए, यहाँ पे पाइप ख़त्म हो जाती है, तो यहाँ से बहुत दूर दूर के लोग आते हैं यहाँ पांचों खाने के लिए। इस मौसम में तो पाए बस और कुछ नहीं, कावा और पाए। पेशावर में अब तक 20 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश की पेशनगोई भी की है। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास के साथ शाहिद खान, न्यू न्यूज़, पेशावर। पाकिस्तान की कम उम्र तरीन हॉर्स राइडर 7 साला अनाया डार बुलंद हौसले और अज़्म की आला मिसाल बन गई। नन्ही सी उम्र में ही हॉर्स जंपिंग जैसे खतरनाक खेल का न सिर्फ आगाज कर दिया बल्कि कई टाइटल भी अपने नाम कर लिए। अरसलान जावेद की यह रिपोर्ट। मेरा नाम अनाया डार है, मैं 3 साल से ये हॉर्स राइडिंग कर रही हूँ। मैं एक दफ़ा मरी गई थी, वहाँ पर जो माल रोड पे घोड़े होते हैं उन पे मैं बैठी, तो वहाँ से मुझे ये शौक था। पहले मैंने इन सैडल एक्टिविटी पे पार्टिसिपेट किया था, उस पर मैं फर्स्ट आई थी। जंपिंग कंपटीशन पे हिस्सा लिया था,
اس میں میری سیکنڈ پوزیشن آئی تھی. جس کا شوق ہوتا ہے وہ کیوں ڈرے. 6 دفعہ گر گئی, میرا دل کر رہا تھا اور میں پھر بیٹھ گئی. ابھی بھی میں گرنے لگی تھی لیکن میں نے ایسے پکڑ لیا, ایسے میں پھر سے اوپر ہوئی, پھر میں دوبارہ بیٹھ گئی. یہ شوق اس کا اپنا تھا اور اس کے اپنے شوق کے پیچھے ہم نے گھٹنے ٹیک دیے بس. اور یہ پاکستان کی ینگسٹ جمپر ہے ماشاءاللہ. تو جب یہ سننے میں ملتا ہے نا کہ آپ انایا ڈار کی ماں ہیں, اور وہ پھر جو ڈر اور ہوتا ہے نا وہ سب کچھ پھر بھاگ جاتا ہے. جنون ہے اس کا اپنا اور جنون کے پیچھے چپ رہنا پڑتا ہے. گورنمنٹ یا دوسرے لوگ ان کو سپورٹ نہ بھی کریں, اب ہمارے پاس جتنی بازو میں دم ہوگا ہم اس کو آگے لے کے جائیں گے. میں جمپنگ بھی کروں گی, میں ٹینٹ پیکنگ بھی کروں گی, کیونکہ میرا شوق جو ہے گھوڑوں کا وہ زیادہ ہے. میں MMA بھی کرتی ہوں, مکس مارشل آرٹس بھی کرتی ہوں. انشاءاللہ میں اپنے پاکستان کا جو جھنڈا ہے میں باہر کے ملکوں پہ لہراؤں گی. انایا ڈار خود تو 7 سال کی ہیں لیکن مہارت اور لگن 7 سال سے بھی کہیں زیادہ معلوم ہوتی ہے. لیکن انایا کا ٹیلنٹ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ پاکستان کا مستقبل خاصا روشن ہے. کیمرامین سنی جیمز کے ساتھ ارسلان جاوید, نیو نیوز, لاہور. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. اس کے ساتھ یہ نیو نیوز سے فی الحال اتنا ہی. ہر نئی بات جاننے کے لیے دیکھتے رہیے نیو پاکستانیوں کی آواز.